چند اشعار قرآن کی عظمت پر قرآن حیات انسان ہے قرآن ہمارا رہبر ہے قرآن حیات انسان ہے قرآن ہمارا رہبر ہے نہ پوچھ تو رتبہ اس کا سن ہر شے سے عظمت بڑھ کر ہے کیا شان یہ رب نے دے ڈالی ہر نطق پہ قرآن ہے جاری کیا شان یہ رب نے دے ڈالی ہر نطق پہ قرآن ہے جاری ہو بوڑھے جوایا ہو بچے یہ یاد سبھی کو ہوتا ہے ہو بوڑھے جوایا ہو بچے یہ یاد سبھی کو ازبر ہے برکت ہے نزول قرآن کی بدلی ہے رتے اب انسان کی برکت ہے نزول قرآن کی بدلی ہے رتے اب انسان کی بدلا ہے جہاں بس امن و امان کا یہ در ہے قرآن سے رشتہ جو توڑے نہ پوچھ تو اس کی بدبختی قرآن سے رشتہ جو توڑے نہ پوچھ تو اس کی بدبختی عقبی میں ملے گی رسوائی حیوان سے وہ انسان بدتر ہے عقبی میں ملے گی رسوائی حیوان سے وہ انسان بدتر ہے قرآن سے رشتہ پڑھتا ہی رہوں میں قرآن کو قرآن سے رشتہ ہو ایسا پڑھتا ہی رہوں میں قرآن کو بن جائے جو عامل اس کا سن قرآن تو اس کا زیور قرآن حیات انسان ہے قرآن ہمارا رہبر ہے نہ پوچھ تو رتبہ اس کا سن ہر شے سے عظمت بڑھ کر ہے